Subscribe the channel and press the bell icon to never miss a video. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال إبراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا وعلم أن الله عزيز حكيم. سورة بقرة کی آیت 260 ہی چل رہی ہے پچھلی کئی مرتبہ سے, اور ترجمہ اس کا یہ ہے کہ جب حضرت ابراہیم نے عرض کیا کہ اے میرے رب مجھے یہ دکھا دیجئے کہ مردوں کو آپ کیسے زندہ کرتے ہیں, تو دریافت فرمایا کہ کیا تم ایمان نہیں رکھتے؟ انہوں نے کہا کہ ایمان تو رکھتا ہے لیکن ذرا دل کے اطمینان, قلب کے اطمینان کے لیے میں نے یہ بات کہی. تو فرمایا کہ پھر اگر تم چار پرندے لو اور ان کو خوب ہلا لو اپنے آپ سے, اور پھر ان میں سے ایک ایک کو ایک ایک پہاڑ پر رکھو اور آواز دو تو تمہاری طرف دوڑتے چلے آئیں گے. اس طرح تم جان لو کہ اللہ زبردست بھی ہے اور حکمت والا بھی ہے. یہ صرف یادداشت یا دہانی کے لیے ہے کہ یہ ایک مثال دی تھی اور تذکرہ قوم کو زندہ کرنے کا تھا کہ حضرت ابراہیم نے کہا کہ قوم کیسے زندہ ہوگی, یہ مردہ قوم کیسے زندہ ہوگی. تو اس میں مثال کے طور پر بتایا کہ اگر تم چار پرندوں کو خوب ہلا لو اپنے پاس اور پھر ان کو الگ الگ اگر رکھ دو دور بھی پہاڑ کی چوٹیوں پر بھی تو تمہاری آواز پر چلے آئیں گے, تمہارے پکارنے پر آ جائیں گے. اور اس میں تفصیل جو چلی آ رہی تھی اس آیت کے اندر پچھلی کئی مرتبہ سے, جو اس کا سب سے یہ جو مثال دی اور مثال میں سمجھایا اس میں جو سب سے اہم جز ہے وہ یہ ہے فصرہن الیک, اور انہیں خوب اپنے آپ سے پہلے انسیت ان کے اندر پیدا کرو اپنے آپ سے, تو اس کے بعد ہی اثر کرے گی یہ بات. جب تم انہیں قوم کو زندہ کرنے کی بات کرو گے تو پھر ان کے اندر جب تمہاری طرف سے انسیت ہوگی تمہارے لیے تو پھر تمہاری دعوت پر وہ آئیں گے. اور اس کی ہی بہت سی تفصیلات چل رہی تھیں, اور یہ دعوتی حکمت کے اصول ہیں جن میں سے اب جو کچھ رہ گئے ہیں اس میں ایک ہے جواب دینے میں سوالات کریں گے لوگ, تم سمجھاؤ گے بتاؤ گے ایمانیات کے بارے میں, تو بہت سی باتیں انہوں نے سن رکھی ہیں اسلام کے سلسلے میں, تو وہ طرح طرح کے جو غلط فہمیاں پھیلی ہوئی ہیں جو پرچار ہے اس سے متعلق سوال کریں گے. تو جوابات میں تمہارے تنگی نہیں ہو, سنکیرتا نہیں ہو, اور یہ تو تب ہوگا جب خود تمہارے اپنے دلوں میں سنکیرتا نہیں ہوگی, یہ تبھی ممکن ہے کہ جوابات کے اندر وہ ست ہو. دین کا مزاج یہ ہے کہ دین میں آسانیاں ہیں, سہولتیں ہیں, سختی اور تنگیاں نہیں ہیں. بنی اسرائیل نے یہ کیا تھا کہ اپنے ان کے علماء نے مسائل کے اندر تنگیاں پیدا کر دیں, بہت سختیاں لاد دیں, تو پھر سدا بھگتتے رہے ان سختیوں کی عوام. ہمارے یہاں بھی بہت باریکیاں اور بہت سختیاں لاد دی گئی. اب نماز ہو رہی ہے صحن کے اندر, کچھ ہلکی ٹھنڈ کا وقت ہو اگر بارش آ گئی تو بارش آ جانے کے بعد وہ امام صاحب پہلے تو سارے تر بتر ہو جائیں, پہلے پوری نماز پڑھتے اور سارے اور پتہ نہیں کتنے اس میں سے بیچارے بیمار ہو جائیں گے. مثلاً دھوپ کھلی ہوئی ہو اور سردیوں کا موسم ہو جیسی اب سردی ہے تو اس میں اکثر دن کی نماز باہر پڑھتے ہیں نا, دھوپ اگر نکلی ہو تو
اور اچانک دھوپ چلی جائے اور بارش آ جائے تو وہ نماز پوری کریں گے سلام پھیرنے تک. دوسرا طریقہ کیا ہے؟ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ نماز توڑ دیں اور نماز توڑ کے جلدی جلدی سب اندر بھاگیں اور پھر سے نماز شروع ہو. یہ دونوں طریقے درست نہیں ہیں. نماز پڑھاتے میں امام آگے بڑھ سکتے ہیں, اندر چلے جائیں, اور مقتدی بھی پیچھے سے چلے جائیں. ایک ذرا دیر کو ترتیب بگڑے گی, ادھر ادھر نہیں دیکھیں, ایک دوسرے سے باتیں نہیں کریں, اور پھر صفوں میں کھڑے ہو جائیں, نماز جاری رہے وہیں سے. اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, تو میں نے آپ کو شاید پہلے بھی بتایا تھا کہ وہ تو دروازے کی کنڈی تک کھولی انہوں نے نماز پڑھتے میں, کہ کھٹکھٹانے والا جب کون تھا یہ تو نہیں معلوم, لیکن جب کھٹکھٹانے والا بہت پریشان ہو جائے کہ معلوم نہیں کوئی خدا نہ خواستہ کوئی گڑبڑ تو نہیں ہے, تو اس میں یا تو نماز توڑ دیں اور یا اس کو انتظار کرائیں کہ پہلے میں پوری کر لوں اپنی. تو نماز پڑھتے میں نماز جاری رہی, نماز پڑھتے میں انہوں نے دروازے کی کنڈی کھولی اور نماز جاری رہی ان کی. تو یہ صحیح حدیث کے اندر ہے. تو ہم نے اپنے اوپر بڑی سختیاں لاد لیں کہ عمل کثیر کا اس کا کہ ایسا ہو جائے گا اور نماز فاسد ہو جائے گی. غیر ضروری تو اگر معمولی عمل بھی کوئی اور کیا جس انداز میں نماز پڑھتے ہیں, تب غیر ضروری اگر ہے تو اس سے تو نماز اگر فاسد ہو ہی جائے گی. اور نماز تو لوگ یہ نہیں سمجھتے کہ اس سے فاسد ہوتی ہے, کہ دنیا کی باتیں جو ہیں دماغوں میں چل رہی ہیں اور کھڑے ہوئے ہیں اور نماز چل رہی ہے, تو اللہ کی موجودگی کا تو تصور ہی نہیں ہے. نماز اصلاً تو اس سے فاسد ہوتی ہے, ہاتھ پاؤں ہلانے سے ہوتی ہے ادھر سے ادھر. تو جب ضروری ہو بہت تو اس سے نماز نہیں ٹوٹا کرتی. کہیں ہلنے سے تھوڑا بہت, اگر بہت زیادہ ضروری تو چل لینے سے بھی نہیں ٹوٹتی نماز. جماعت کی نماز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا رہے تھے اور اس کے بعد ایک طرف کسی سوچ میں تھے بہت, ایک طرف کھڑے ہو گئے اور کچھ سوچ رہے تھے. ذرا دیر صحابہ خاموش ہے, پھر ایک نے کہا ادب سے کہ یا رسول اللہ کیا نماز کم کر دی گئی؟ دریا سننا ہے کیا ہوا؟ کہ آپ نے تین رکعت پڑھائی, ظہر یا عصر کی ہوگی یا عشاء کی, جو بھی آپ نے تین رکعت پڑھائی. تو پھر دوبارہ جا کر کھڑے ہوئے, سب لوگ پیچھے کھڑے ہو گئے, ایک رکعت اور پڑھائی اور سجدہ سہو کر لیا. اب یہاں تو اس کا کوئی تصور ہی نہیں ہمارے یہاں چلا رہا ہے. یعنی نماز دراصل انہوں نے لوگوں نے پوچھا, انہوں نے ادھر ادھر کی دنیا کی باتیں نہیں کی, صرف اتنا سوال کیا کہ نماز کیا کم ہو گئی. جب معلوم ہوا کہ ایک رکعت کم رہ گئی, کبھی کبھی ہو جاتا ہے سیو, تو جا کے ایک ہی رکعت اور پڑھا دی اور سجدہ سہو کر لیا. تو نماز یہ ہمارے یہاں مسائل کے اندر سختیاں بہت آ گئیں. حج میں جو ترتیب ہے وہ یہ ہے کہ جب مزدلفہ سے چلتے ہیں تو مزدلفہ سے چل کر پہرے وہ جو شیطان کہلاتے ہیں وہ جمرہ عقبہ ایک جگہ کنکریاں مارتے ہیں, وہ تینوں کو, تو پھر بات کو جب منا میں ٹھہرتے ہیں. جب رمی جو ہوتی ہے وہ ایک جمرے پر ہوتی ہے. اب اس کے بعد پھر قربانی کرنے جاتے ہیں, پھر اس کے بعد بال اپنے یا تو سر منڈوایا یا بال کتروائے, اور پھر اس کے بعد پھر طواف کرنے جاتے ہیں کہ یہ طواف افاضہ کہلاتا ہے. وہاں سے مینا سے چلے جاتے ہیں, طواف کر کے آتے ہیں واپس, پھر دو دن اور ٹھہرتے ہیں وہاں پر, دو دن یا تین دن. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے ہی کیا تھا اور یہ بھی فرمایا کہ میں اب آئندہ سال تمہارے ساتھ رہوں یا نہ رہوں حج میں, مجھ سے سیکھ لو حج کے مناسک. مجھ سے مناسک, یہی تو نماز کے لیے کہا تھا. جیسے میں نماز پڑھ رہا ہوں مجھے دیکھ کر ایسے سیکھ لو, تم بھی ایسے کیا کرو, ایسے ہی پڑھا کرو. یہی بات وہاں کہی, حج میں دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے, کہ جیسے میں کر رہا ہوں وہ سیکھ لو. اب بہت بھیڑ تھی, بڑی تعداد تھی ایک ساتھ میں, اتنی بڑی تعداد جو ہے اس کو تمام چیزیں جو ہے وہ نہیں ان تک پہنچی ہوئی, نہیں معلوم تھی. دیکھ رہا ایک کو دیکھتے ہوئے سارے کے سارے لوگ ایک کے اوپر نظر بھی نہیں رکھ سکتے تھے, اس میں بہت سے لوگوں سے گڑبڑ ہوئی.
اب ایک شخص آیا اس نے کہا کہ یا رسول اللہ میں نے تو یہ کیا کہ قربانی سے پہلے ہی سر منڈوا لیا, تو اشارے سے فرمایا کوئی بات نہیں ہو گیا آگے کرو. ایسی پھر اور آیا ایک شخص کہ اس نے کہا کہ میں نے وہ کنکریاں مارنے سے پہلے رمی سے پہلے ہی میں نے قربانی کر لی, تو اسے بھی کہا اشارے تھے کہ ٹھیک ہے ہو گیا. اور اس دن جتنے لوگوں نے جو کچھ پوچھا ترتیب میں جتنے کوئی بھی گڑبڑ طرح طرح کی ہو گئی تھی, مختلف ہو گئی تھی, بہت لوگوں کی ہو گئی تھی, جس نے پوچھا تو آپ نے اس سے کہا کہ ہو گیا ٹھیک ہو گیا. مقصد یہ کہ جیسے آپ کو کرتے ہوئے دیکھا ویسے ہی کرے جب علم ہو جائے, اور اگر کچھ ہو گیا ہے ایسا کہ ترتیب کہیں بدل گئی تو کوئی بات نہیں, حج ہو گیا. یہ وسعتیں دین کی, تنگیاں نہیں ہیں. تو یہ کہا تھا کہ جیسے مجھے دیکھ لو جیسے میں حج کر رہا ہوں, تو ایسے یہ کہا تھا مجھے دیکھ لو جیسے نماز پڑھ رہا ہوں. اب اس کے اندر بے پناہ تنگیاں جیسے نماز کے مسائل میں آ گئی. میں یہ بتا رہا تھا کہ دین کے مزاج میں تنگی نہیں ہے, چیزیں واضح ہیں, جو اصول ہیں بہت واضح ہیں, فرائض کے اصول واضح ہیں بہت, اس کے بعد مسائل کے اگر جوابات ہیں تو اس میں تنگیاں نہیں ہونی چاہیے. اور بہت سے مسلک ہیں, الگ الگ مسلک اپنی اپنی باتوں پر اڑے ہوئے ہیں, لیکن اگر کوئی سوال کرے غیر مسلموں میں سے تو اس کو جواب اس مسلک سے دیجیے جہاں آسانی ہے, وہ سخت والا مت دیجیے. اس خود آپ جو بھی سمجھتے ہو, اپنا عمل جیسے بھی کرتے ہو, اس لیے کہ دین میں جب یہ بھی ساتھ میں بتایا جاتا ہے آپ کو الگ الگ مسلک کے لوگوں کو کہ سب کو حق پر ماننا, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور سنت ہے کہ دو جائز کاموں میں جب اختیار دیا جاتا تھا تو آسانی اختیار فرماتے, جان بوجھ کر مشکل والا نہیں لیتے تھے. اختیار دے دیا گیا تو جو آسان ہے وہ لے لیا. تو یہ آسانی لے لینا جائز کاموں میں سے نفس کی پیروی نہیں ہے, یہ سنت ہے, نیوٹرل بات بھی نہیں ہے, یہ قابل اجر و ثواب ہے, یہ زیادہ اچھی ہے کہ آسان لے لے جائز کاموں میں سے, اس لیے کہ یہ سنت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. خاص طور سے اگر کوئی غیر مسلم سوال کرے اسلام کی کچھ چیزوں کے بارے میں, تو اس کو جوابات میں سہولتیں دیں. اگر تین طلاقوں کے بارے میں سوال کرتا ہے کوئی, ایک مجلس کی تین طلاقوں کے بارے میں, اور آپ بہت سختی سے یہ سمجھتے ہیں کہ وہ تو پھر اب تو یہ طلاق مغلظہ ہو گئی, irrevocable divorce, اور جب تک حلالہ نہیں کیا جائے گا جب تک یہ رشتہ واپس نہیں ہوگا, تو آپ سمجھتے رہیے, اس کو جواب مت دیجیے, اس کو ریفر کر دیجیے دوسرے کو کہ آپ وہاں چلے جاؤ ان سے پوچھ لو جس کے بارے میں آپ سمجھتے ہو کہ آسانی کا جواب دے گا. میں خود اگر نہیں دے سکتے تو دوسرے کو کی طرف ریفر کر دیں کہ یہ سوال آپ ان سے پوچھ لیجیے, ان کے پاس بھیجیے گا جو آسان جواب دے گا آپ کو معلوم, انہیں سختیوں مشکلات میں مت ڈالیے. ابھی آئے نہیں اور اس کے بعد وہ اس کی طرف سے ان کو وحشت ہونی شروع ہو جائے. دین کی اصل بنیادیں جو ہیں ایمانیات, وہ اہم چیزیں ہیں زیادہ, ادھر آئیں, اس کے بعد اعمال کی چیزیں آتی ہیں. کہیں اگر پردے کی بات آئے کہ اس کے بعد تو برقع پہننا پڑے گا اور نقاب ڈال کے اور اتنی آنکھیں کھلی رہ سکے اور پورا ایسے ڈھک کے نکلنا پڑے گا اور دستانے بھی گلف بھی پہننے ہوں گے اور موزے بھی پہننے ہوں گے. دیکھا ہے نا آپ نے وہ افریقہ میں سعودی عرب میں, وہاں تو گلوز بھی پہننے ضروری ہوتے, آپ کی عورتیں نہیں پہنتی جب پردہ کرتی ہیں, ایسا کیوں ہے بھی؟ ان کے یہاں ذرا زیادہ سختی ہے, آپ سے کچھ کم سختی کچھ اور لوگوں کی ہے, وہ کہتے ہیں کہ نہیں چہرہ کھولنے میں کوئی حرج نہیں ہے. تو یہ تو سب کے الگ الگ اپنے جو جو جس جگہ ہے وہ انہوں نے اپنے کچھ مسلک جو ہے وہ اس کے اوپر چل رہے ہیں, ایسا تھوڑی کہ پردے والے سب ایک جیسے ہیں, بہت اس کے اندر ویریشن ہے کہ وہ دستانے گلفس پہنے بغیر نکل ہی نہیں سکتی عورتیں باہر, تو آپ کی عورتیں کیوں نکلتی ہیں ہندوستان میں؟ اگر پردہ وہ ٹھیک ہوگا, وہ کہتے ہیں یہی ٹھیک ہے, اگر
وہ گلوز نہیں پہنے تو گناہ ہے. ایسے آپ میں سے اکثر سمجھتے ہیں کہ اگر چہرہ نظر آ گیا ہے ایسے نقاب نہیں تو گناہ ہے. اسے تو جانے دیجئے کہ اصل مسئلہ کیا ہے. ابھی اس وقت جو کچھ میں درس کے سلسلے میں کہہ رہا ہوں اس وقت اسے رہنے دیں. ابھی بہت تفصیل کے ساتھ میں سورہ نور گزری, اس کے اندر حجاب کے مسائل آئے تھے بہت تفصیل سے, اسے سن لیجئے گا دیکھ لیجئے گا. لیکن ان کو اگر وہ یہ پوچھیں تو ان کو آسان جواب دیجئے, ان کو سختی میں مت ڈالیے. اور آپ کا دل نہیں چاہ رہا کہ میں کیسے یہ کہہ دوں کہ چہرے کھولنے کی اجازت ہے, کوئی حرج نہیں ہے بھائی, ذرا اپنے زینت کو چھپاؤ کپڑوں کی, تو پھر ادھر ریفر کر دیے گا جس کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کہ یہ جواب دے گا. تنگیوں کی طرف مت بھیجیے جو تنگیاں, یا پھر وہ آپ بھی پھر وہی تنگیاں اختیار کیجئے نا جو سب سے تنگ مسئلہ کہ یہ کیوں لے رکھا ہے. وہی حلیے کے سلسلے میں پوچھیں کہ صاحب اس کے بعد تو فوراً داڑھی رکھنی ہوگی, کتنی بڑی ضروری ہے وہ تو انہیں بتا دیا ایمان لانا, ایمانیات ضروری ہیں, اس میں کوئی اتنی شدت کی بات نہیں, چاہے آپ جیسا بھی سمجھتے ہو. اور نہیں بتا سکے تو کہ اس کے پاس بھیج دیے جو اس کو آسان جواب دے سکے. لباس کے سلسلے میں یہ ساری چیزوں کے طرح طرح کی چیزیں ہیں جن کو بتایا جاتا ہے ان کو کہ کہیں اسلام کے اصولوں سے ایمانیات سے متاثر نہیں ہو جائیں, تو ان کو یہ چیزیں لاتے ہیں درمیان میں. سے آپ لوگ کہیں نکلتے ہیں نا کچھ بات کرنے فیلڈ میں, تو وہاں بات کر رہے ہیں اور کسی نے ایک سوال کر لیا کہ وہ یہ اللہ کا نام لے کے یہ گلے کیوں کاٹتے ہو جانوروں کے. تو اب اچھا یہ ہے کہ اس وقت اہم بات کیا ہے, اہم بات یہ کہ ایمانیات سے موضوع سے نہیں ہٹے, اسے سمجھ لیں بجائے اس کے کہ آپ ادھر الجھ جائیں. تو ایسے ان چیزوں میں مت الجھنے دیجیے, ان کو ان کے لیے مشکلات پیدا مت کریں, ان کے ذہن کے اندر دین کی وسعت آنی چاہیے اور دین میں ہے وسعت. اگلا یہ ہے اس سے پھر ان کی جو انسیت ہے اس کے اندر اضافہ ہوگا, ورنہ ذرا تقدر پیدا ہوگا, دوری پیدا ہوگی, کچھ ذہن کے اندر کچھ رہے گا کہ وہ اور سب تو ٹھیک ہے لیکن یہاں ذرا گڑبڑ ہے, ہم تو ہمارے لیے تو بڑا مشکل ہو جائے گا. تو ان کے لیے مشکلات پیدا نہ کریں. یہ سب اس کی تفصیل میں آ رہا ہے فصلہن الیک, کہ ان کے اندر انسیت پیدا کرو. یہ اگلا پوائنٹ ہے کہ آپ نے دعوت دی, صحیح راستہ بتایا, اس کے بعد اس پر زور مت دیجئے کہ اسلام تمہیں قبول کرنا ہوگا. آپ نے بتا دیا نا سب, اس کے بعد پہنچا دیا, آفر بھی رکھ سکتے ہیں کہ بے قبول اگر کوئی پریشانی نہیں ہو تو کر لو, اس سے آگے کی آپ کی ذمہ داری نہیں ہے, آپ سے کہا نہیں گیا. بلکہ صاف صاف بہت مرتبہ واضح طور پر یہ کہہ دیا گیا کہ تمہارا کام خالی پہنچانا تھا, اس سے آگے تمہارا کام نہیں تھا. یہ بہت دفعہ, یہ بہت جگہ کہا گیا بار بار, ذمہ داری ہی نہیں تھی. تو یہ آپ اپنے جورسڈکشن اپنے حدود سے آگے بڑھتے ہیں جب زور ڈالتے ہیں, تو آفر کر سکتے ہیں زور نہیں ڈال سکتے. ان کے بہت سے مسائل ہیں, جہاں مسائل بہت سے نہیں ہوتے وہاں ویسے ہی مان لیتے ہو, جہاں مسائل بہت شدید ہیں کہ زندگی اس کے بغیر آسانی سے نہیں گزار سکتے, وہاں آپ تو گھر میں اپنے آرام سے بیٹھے رہیں گے, اسے کہیں گے قربانیاں دینا, اس کے کام پھر نہیں آئیں گے. زیادہ سے زیادہ ایک آدھ مرتبہ دو ایک دو تین ہزار روپے دے دیں گے. تو اس کے لیے یہ آپ کی ذمہ داری ہی نہیں ہے, وہ جانے اور اللہ جانے ان کی مجبوریاں کیا ہیں, اللہ کو معلوم ہے, اللہ جانے کہ وہ اس کے حساب لیں گے کہ یہ ایسی ٹھیک ہے اس کے لیے ناقابل برداشت ہو جاتی ہے نہیں. تو یہ ذمہ داری صرف بلاغ کی ہے, یہ پہنچا دینے کی, ڈلیور کر دینے کی ہے بس, اس سے آگے کی ذمہ داری نہیں رکھی گئی آپ کے اوپر. مجھے بہت پرانی بات یاد آ رہی ہے, یہ دادا صاحب کہلاتے تھے وہ آٹھولیکر سوادھیائے پریوار کے جو بانی تھے, تو وہ ایک دفعہ وہاں پر احمد آباد آئے تھے, تو ہمارے احمد آباد کے لوگ ڈاکٹر شریف اور کچھ لوگ ان سے ملنے کے لیے گئے تھے, تین چار ملے. وہ ملنے کے بعد بہت خوش ہوئے, انہوں نے ان کے تصور میں جیسی بات جو کچھ انہوں نے کہا, مسلمان ایسی باتیں نہیں کرتے تھے. دادا پانڈورنگ شاستری,
तो दादा पांडुरंग शास्त्री जो थे बहुत खुश हुए, वो जो गुफ्तगू कर रहे थे इन लोगों ने, वो तो बड़े स्टेटस के गुरु अपने, बहुत ऊंचा मकाम उनका इंटरनेशनल लेवल का। इन लोगों ने कुछ ज्यादा कुरेद की, ये गलत है, ये फिर आप कहते क्यों नहीं अपने लोगों से, फिर इसे क्यों नहीं मानते, या जो तौहीद वाली बात है उसके ऊपर ज्यादा, जब ज्यादा इस अंदाज में उनको रखा कि भाई आप जब तायीद कर रहे हैं और तारीफ भी कर रहे हैं और अच्छा भी कह रहे हैं तो आप खुद भी मानते हो दूसरे लोगों से, तो उन्होंने कहा कि बेटे आग्रह मत करो। ये खाली एक जुमला बोला था मुझे उन्होंने बताया, रिपोर्ट दी कि बेटा आग्रह मत कर, मैंने आगे के लिए मशवरा दिया कि आग्रह मत किया करो, प्रेशराइज मत, जोर मत दिया करो, तुमने कह लिया ना, तुम्हें जो कुछ बताना था बता चुके, इसके बाद जिद मत करो कि नहीं अब तो आप यूं करिए। तो एक बहुत बड़ी नसीहत थी, उन्होंने एक जुमला बोला था, फिर ये लोग दरा उसके ऊपर रुक गए कि एक बड़े आदमी है, बहुत भारी भरकम है, जब बोला एक ही दफा कह दिया था तो खाली बहुत नरमी से, असल में आपकी जिम्मेदारी ही नहीं है। देखिए कुरान की आयत है, कुरान की आयत का एक हिस्सा है सूरह मायदा की, या रसूल ए पैगाम पहुंचाने वाले, बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, तुम तो वो पहुंचा दो जो तुम्हारे रब की तरफ से आया है, भाई यही हुक्म है, तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारी तरफ जो उतारा गया, भेजा गया, नादिल किया गया, उसे तुम पहुंचा दो। चंद जगह दिखा रहा हूँ मैं आपको, तो कुरान में ये हिदायत बहुत सी जगहों पर है, मैं यहाँ उस मौजू को नहीं ला रहा जबरदस्ती कबूल कर, वो तो जबरदस्ती तो मना है ही, लेकिन आप ज्यादा जोर भी नहीं दे सकते, ऑफर कर सकते। वमा अला रसूल इल्ला बलागुल मुबीन, सूरह अलानकबूत की आयत है, रसूल पर वाज़े सबूतों के साथ पहुंचा देने के अलावा कोई जिम्मेदारी ही नहीं है। साफ लफ्जों में कह दिया कि इल्ला सिवाय इसके दूसरी जिम्मेदारी नहीं है कि वो पहुंचा दे वजाहत के साथ में। सूरह मोमिन, सूरह अल गाफिर भी कहते हैं उसे, यह 28वीं आयत है, उसके बाद बड़ी दूर तक शख्स का बयान है जो शुरू हुआ, वकाला रजुल मुमिनु मिन आले फिरौन यक्तुमु ईमानहु, एक शख्स आले फिरौन में से अपना ईमान छुपाए हुए था, खुफिया ईमान वाला था। हजरत मूसा को जब जान लेने के मंसूबे वहां दरबार में चल रहे थे तो कहने लगा कि ऐसे शख्स को, ऐसे इंसान को कत्ल करोगे तुम लोग, तख्तलून रजुल यकुल रबी अल्लाह, केवल अल्लाह को अपना रब कहता है, वक़द जाकुम बिल बय्यिनाति मिन रब्बिकुम, और वो उसकी दलीलें भी दे चुका सब तुम्हें साफ साफ वादे निशानियों के साथ में, इस बात पे कत्ल कर दोगे। और उसके बाद बड़ी लंबी दावत है, आखरत की दावत है, हदीक रिसालत तक की दावत है, वो दरबार में ये बातें करता था। कुरान ने ये अगर ये दरअसल लफ्ज नहीं आ जाता यकतुम ईमान हो तो बड़ा समझ में नहीं आती बात, इससे ये बात क्यों नहीं समझ में आती कि ईमान अगर खुफिया हो तो भी अल्लाह की नज़र में बहुत मोतबर है, उसके ऊपर तो नाम रखा है सूरत का मोमिन, इस शख्स के ऊपर, और 2.5 रुकू तक उसकी तारीफ और उसकी फजीला तो उसका तस्करा है यहाँ इस आयत के बाद से। उसकी क्या मजबूरियाँ हैं वो जानता है और अल्लाह जानता है, न मालूम कितने ऐसे लोग हों जिनका ईमान खुफिया हो, सामने से ईमान वाले नहीं हो, शरीयत पर अमल नहीं करते हो, नमाजें नहीं पढ़ते हो, और अल्लाह क्या उनका किस किस दर्जे का मर्तबा हो आप नहीं जानते, बस आपका काम पहुंचाना है, दलीलें देनी है, समझा देना है, ऑफर कर दिए, ख़त्म, बात जिद ना करें कि अब धर्म परिवर्तन करो, तो धर्म परिवर्तन करवाना आपकी जिम्मेदारी नहीं है, आपका काम हक सत्य बता देना है। सूरह अल फतेह की आयत 25, कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके सहाबा जब उम्रे के लिए निकले और रास्ते में मक्के से कुछ पहले उनको रोका गया, आप गुफ्तगू चली दोनों तरफ से बातचीत, उस वक्त एक एग्रीमेंट हुआ, जो सूरत नाजिल हुई सूरह अल फतेह उसकी आयत है, और उसमें ये कहा कि वलौला रिजालुम मुमिनून व निसाउम मुमिनातुन लम तअलमूहुम, अगर ऐसा ना होता कि कुछ ईमान वाले मर्द और कुछ ईमान वाली औरतें जिन्हें नबी तुम नहीं जानते, तुम जानते नहीं कि ईमान वाले, अंत अताऊम फतुसीबकुम मिनहुम मारतुम बगैर इल्म, और वो तुम्हारे हाथों जो है वो कुचल दिए जाएंगे जब जंग होगी तो, और उनकी वजह से तुम पर बहुत बड़ा एक वबाल आ जाएगा, एक बड़ा इल्जाम आएगा कि ये अपने लोगों को मार दिया, जब अगर बात को मालूम होगा तो अगर ऐसा नहीं होता तो अभी जंग नहीं रोकी जाती, जंग होने दी जाती, फैसला हो जाता भी इनका, इन चंद लोगों का जो खुफिया ईमान वाले थे, जिनको नबी नहीं जानते थे, जो हिजरत नहीं कर सके थे किसी वजह से,
ان کا ایمان اللہ کی نظر میں اتنے اونچے درجے کا تھا کہ ان کی وجہ سے اسلامی اسٹیٹ قائم نہیں ہونے دی گئی، کعبے کو پاک نہیں ہونے دیا گیا 360 بتوں سے، اور ان سے کہا گیا کہ واپس چلے جاؤ۔ تو کس کا ایمان کس درجے کا اللہ کی نظر میں ہے، چاہے انہوں نے اب جب وہ وہاں پہ رہ رہے ہوں ایمان کو چھپائے ہوئے ہیں، تو پھر وہ بھی نمازیں نہیں پڑھتے، وہ بھی شریعت پر عمل نہیں کرتے، وہ سامنے سے اپنے آپ کو انہی کے دین پر کہتے، خفیہ جو کچھ بھی کر لیتے ہوں جتنا ان کے لیے ممکن ہو، زیادہ کر بھی نہیں سکتے، زیادہ دن خفیہ کچھ کریں گے تو آؤٹ ہو جاتی ہے بات، لیکن اللہ کی نظر میں اس درجے کا ایمان تھا کہ ان کو نبی کو اور یہ کہہ کر کے ابھی لڑتے تو ابھی فتح کر لیتے، لیکن واپس جاؤ۔ تو پھر یہ تصور جو ہے کہ اب آپ نے بتا دیا نا، اب تو آپ کو اسلام قبول کروانا ہے، دھرم پریورتن کروانا ہے، یہ تصور غلط ہے۔ آپ آفر کر دیں اور اس کے بعد پھر ان کو چھوڑ دیں، آپ نے بات پہنچا دی، اللہ کے حوالے، وہ جانے اور اللہ جانے، وہ ان کے احوال کو جانتا ہے، قابل گرفت ہیں، قابل پکڑ ہیں، یا ایسے ہیں کہ اللہ کی طرف سے ان کو چھوٹ دے دی جائے، ان کی پکڑ نہ ہو، یا الٹا ایسے ہوں کہ جن کا اللہ کی نظر میں مرتبہ بڑا اونچا ہو، یہ اللہ جانتا ہے۔ آپ نہیں جانتے کتنے لوگوں کا انتقال ایسا ہو گیا کہ اللہ کی نظر میں ان کا ایمان بہت اونچا ہوگا اور آپ سمجھتے ہوں گے کہ غیر مسلم گئے۔ یہ دیکھیے ایک اور آیت دیکھیے، یہ تین آیتیں اصل میں میں نے جلدی کی وجہ سے، یعنی کم وقت لینے کی وجہ سے، چونکہ بہت چیزیں چل رہی ہیں اس موضوع پر، اس لیے کم حصہ لیا ہے۔ یہ تین آیتیں ہیں سورہ آل عمران کی، پڑھیے گا جا کر، 113 114 115، لیسو سوا من آل الکتاب امت قائمہ، ان اہل کتاب میں سے سب ایک جیسے نہیں ہیں، ان میں امت قائمہ بھی ہے، حق پر قائم لوگ بھی ہیں ان میں، اہل کتاب میں، یہ وہ نہیں ہے تفسیروں میں ہمارا لکھا جاتا ہے جو بات کو ایمان لے آئے تھے ان کو کہا جا رہا ہے، ارے بات کو لے آئے ہوں گے، جب ایمان لے آئے تب مومن ہو گئے، اہل کتاب بچے نہیں، تو اس وقت کم از کم سامنے سے تو اہل کتاب ہی ہیں وہ، آپ سے کہا جا رہا ہے، ان لوگوں سے، تم لوگوں سے کہا جا رہا ہے کہ وہ جو اہل کتاب تمہیں نظر آنے والے ہیں ان میں سے، جیسے تم اہل کتاب سمجھ رہے ہو یا کہہ رہے ہو، ان میں سب ایک جیسے نہیں ہیں، اس میں وہ بھی ہیں جو بالکل حق پر ہیں، یتلون آیات اللہ آنا لیل، راتوں کو اللہ کی آیات کی تلاوت کرتے ہیں، وہم یسجدون سجدے کرتے ہیں، یؤمنون باللہ والیوم الآخر، اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، یوم آخر پر ایمان رکھتے ہیں، اور آگے کہا ہے ان کو صالحین، اور پھر آیت نمبر 115 میں انہیں کہا ہے متقین، تو بہت اونچا درجہ ہو گیا، اور تمہاری نظر میں اہل کتاب ہے وہ، انہوں نے اپنا اسلام ڈکلیئر نہیں کیا ہے، ہو سکتا ہے اللہ کے نزدیک مرتبے بہت اونچے ہوں، جیسے سورہ مومن میں جو شخص گزرا آل فرعون میں سے تھا، اس نے حضرت موسیٰ کے ساتھ ہجرت نہیں کی، اور جیسے ان کا ذکر ہے کہ اہل کتاب میں وہ لوگ ہیں جو متقین ہیں، تو آپ کا کام جو ہے وہ سمجھانا ہے، پہنچانا ہے، ورنہ اس سے پھر وہ مانوس نہیں رہتے، جیسے انہوں نے دادا پانڈو رنگ نے کہا تھا کہ سمجھا، انہوں نے تو بڑے تھے سمجھا دیا کہ بیٹا آگرہ مت کرو، ضد مت کرو، حب الوطنی، وطن سے محبت، حب الوطنی ایک بہت بڑا ایشو ہے بہت سے ملکوں میں، اور یہاں پر تو بہت زیادہ ہے، ہندوستان کے اندر بہت بڑی تعداد کے اندر غیر مسلم یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمان ملک کے وفادار نہیں ہیں، اب ان کے ہاں تو اس حد تک ہے بات کہ یہ پوجا کرتے، اسے دیوی بناتے، اور مسلمانوں کی بات یہ ہے کہ بعض جگہ ایسے اظہار ہوتے ہی رہتے ہیں، ایسا کہ اگر کہیں اسپورٹس کے اندر کھیل کے میدان میں انڈیا پاکستان کا میچ ہوا تو اگر پاکستان جیتا تو مٹھائیاں بانٹی جا رہی ہیں، پٹاخے چھوڑے جا رہے ہیں، اب یہ دور تک جاتی ہیں خبریں، تو بڑا ماحول خراب کرتے ہیں، جانتے نہیں کتنا خراب کیا ان لوگوں نے ماحول، کتنے نقصانات ہوئے، یہ آج تک جو شکل بنتی چلی گئی اس میں اس کا کتنا حصہ ہے، اس بات کو نہیں جانتے۔ مسلمان وطن پرست نہیں ہو سکتا، ایک لفظ چلتا ہے نا وطن پرستی، پوجا نہیں کر سکتا، پرستی کا فارسی کا لفظ ہے، اس کا مطلب پرستش کرنا، لیکن حب الوطن ہوگا، وطن سے محبت کرنے والا، محبت وطن سے محبت جو ہے وہ ہماری فطرت کے اندر ہے، اور پھر دین فطرت کے خلاف ہو جاتا ہے اگر وطن سے محبت نہیں ہے، جو کوئی بھی جہاں پر پیدا ہوا اس جگہ سے فطری طور پر محبت ہوتی ہے، جو لوگ یہاں سے غیر ملکوں کو چلے گئے
اور وہیں بس گئے. وہ اپنے چھوٹے سے شہر کو بھول نہیں جاتے, اس سے محبت باقی رہتی ہے. یہ الگ بات ہے کہ اپنے کاروبار کی وجہ سے یا اپنے اچھے جابس کی وجہ سے وہ وہیں پر رہتے رہے اور یہاں پر اتنی تنگی میں نہ رہ پائیں, لیکن محبت اسی وہ اپنی جگہ سے رہتی ہے, باقی وہ نہیں جاتی. گاؤں سے آئے ہوئے لوگ اپنے گاؤں کی گلیاں جو ہیں ان کی محبت ان کے دلوں سے نہیں جاتی. یہاں پر مطلب میرے گھر جس گھر کے اندر پیدائش ہوئی وہ ایک محلے کے اندر انٹیریئر میں وہ یہ نہیں جس میں آج رہتا ہوں. اب ادھر سے نکلنا ہی نہیں ہوتا گلیوں میں سے, کرائے کا گھر تھا ایک. اب کبھی بھی اگر کچھ برسہ برس کے بعد کسی وجہ سے وہاں نکلنا ہوتا ہے تو یہ پاؤں رک جاتے ہیں وہاں پر. بہت سی یادیں آتی ہیں, بہت کہ ایسا تھا یہاں, اس کی یہاں پر یہ ہے سامنے دروازہ, ہم کیا کیا کرتے تھے, کیسے رہتے تھے. وہاں ایک اٹریکشن جو ہے وہ باقی ہے اس کا, وہ اپنا نہیں تھا, کرائے کا تھا, یہ اپنا ہے. اس کے اندر بہت سی مطلب تکلیفیں تھیں. اب یہاں بہت آرام کی چیزیں ہیں ہمارے پاس, بہت سہولت کی چیزیں, وہ محبت اس جگہ کی باقی, جب کرائے کا تھا اس کے باوجود. تو یہ جگہ سے یہ فطرت کے اندر ہے, نیچر کے اندر ہے. اور اسلام دین فطرت ہے, فطرت کے خلاف کوئی چیز اسلام کی تعلیم نہیں ہوتی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ہجرت کرنے پہ مجبور کر دیا گیا, جب ان کی جان لینے کے در پہ ہو گئے, وہ گھر کو گھیر لیا, تو اب اجازت مل گئی جانے کی. ان کے نظرے سے نکلے, اللہ نے نکال دیا ان کی نظروں سے بچا کر. آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ پھر ٹھہرے جانے کے بعد وہ غار ثور میں تین دن اس غار میں رہے. وہ الٹی ڈائریکشن میں جانا تھا مدینے, تاکہ اگر پاؤں کے نشان یا کبھی کسی نے دیکھ لیا ہو جاتے ہوئے وہ اطلاع دے, تو اگر جائیں تو دوسری طرف جائیں, بات کو بھی ڈھونڈے. تو کہ جانے کا ارادہ نہیں معلوم ہونے کے مدینے کی طرف, اس لیے کہ مدینے کا راستہ لمبا ہے, اب نہیں تو بات کو اپنے گھوڑے وڑے دوڑا کے پکڑ لیں گے. تو جب تین دن کے بعد پھر تین دن وہاں رکے رہے, اس کے بعد پھر جب یہ ارادہ کر لیا حالات کو دیکھنے کے بعد کہ اب چلے مدینے کی طرف, تو پہاڑی کے اوپر کھڑے ہوئے مکے کی طرف رخ کیا اور کہا کہ مخاطب کر کے کہا کہ مجھے تجھ سے بہت محبت ہے, اور میری قوم اگر مجھے نکالتی نہیں تو میں تجھے چھوڑ کر نہیں جاتا. محبت تھی نا, یہ وہ ذمہ داری ہے. یہ بھی ذمہ داری ہے کہ جب مکہ فتح ہوا تو اس کے بعد وہاں نہیں رہے, واپس مدینے گئے. اس لیے کہ کہہ رہے تھے بہت سے مدینے کے لوگ کہ اتنے عرصے ہم نے ان کو ساتھ میں رکھا, ان کے تعاون دیا, ان کی مدد کی, مال سے مدد کی, جانوں سے مدد کی, تمام سارے عرب دشمن ہو گیا تھا, اب فتح ہو گئی, نصرت ہم نے شروع کی تھی, اور اس کے بعد اب جب مکہ آ گیا تو اب یہ لوگ اب ہمیں چھوڑ دیں گے, اسے لے لیں گے, اب یہی رہ جائیں گے. تو انہوں نے کہا کہ نہیں, تم لوگوں کو نہیں چھوڑوں گا. تو پھر واپس گئے وہاں پر مدینے, آخر تک وہیں پر زندگی گزاری. لیکن محبت تو تھی وطن سے بہت زیادہ, وہ ذمہ داری تھی, اور یہ محبت تھی جو مکے سے نکلتے وقت جو ہم نے دیکھا, یہ فطرت کے اندر ہے. اگر یہاں پر ایسے لوگ ہیں مسلمانوں میں, اور ہیں, میں سب کو نہیں کہہ رہا, وہ اثر سب کا تاثر سب کی طرف سے ہی پیدا ہو جاتا ہے, اور میں صرف ہندوستان کی بات نہیں کر رہا, ہر جگہ جو لوگ جس جگہ ہیں, یہ فطری بات ہے کہ اس جگہ کے ساتھ میں ایک تعلق محبت ہونا چاہیے. اس محبت میں نا انصافی نہیں ہو کہ اگر کہیں کسی اور علاقے سے, کسی اور ملک سے اگر اختلاف ہے تو ہم اگر زیادتی اگر ہماری ہے تو ہم اسے نہ کہیں کہ یہ تو غلط ہے جو کچھ ہم نے کیا. تو محبت میں ہم حق نہ چھوڑیں, لیکن محبت تو باقی رہے گی اس کی. اگر ماں کا کوئی بچہ ہوتا ہے, اگر وہ غلط راستے کے اوپر ہو تو اس کو سزا بھی دے, اس کو سمجھائے بھی, اس کو ڈانٹے ڈپٹے بھی, اس سے ناراضگی بھی طرح سے دکھائے, لیکن محبت تو نہیں جاتی. یہ جو جگہ جگہ اظہار ہونے لگا ہے, یا اب تو کم ہو گیا ہے, ورنہ ہوتا تھا کبھی, اب بھی کہیں کہیں ہوتا ہے. یہ چیز جو ہے یہ بہت دلوں پر اثر کرتی ہے, اور دعوت کے راستے میں اور لوگوں کو حق کی طرف آنے کے راستے میں بہت زبردست رکاوٹ بنتی ہے. میں دین کا ایک اور اصول بتاؤں آپ کو, کہ اسلام اس بات کو بہت زیادہ اہمیت دیتا ہے کہ تمہارے قریب جو لوگ ہوں ان کے تمہارے اوپر بڑے حقوق ہیں, پڑوسی کے بہت حقوق ہیں. قرآن شریف کی آیات بھی بہت سی ہیں, سورہ نساء میں طرح طرح کے یہ تک کہا کہ وہ بھی پڑوسی.
اس کے ساتھ بھی اس نے سلوک کرنا جو فاصلے کے اعتبار سے قریب ہو وہ بھی جو فاصلے کے حساب سے دور ہو جو جا کے 40 گھر میں پڑھ رہا ہو وہ بھی اس کے ساتھ بھی اس نے سلوک کرنا تھوڑی سی دیر کے لیے جس کا ساتھ ہو گیا مسافر ہے تھوڑی اس کی مدد کی تو تھوڑا سا کچھ تعلق پیدا ہوا ان سب کے ساتھ میں اس نے سلوک کرنا ہے اچھا سلوک کرنا ہے اچھا برتاؤ کرنا ہے اتنی زیادہ تاکید کرتے تھے پڑوسیوں کے حقوق کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی زیادہ تاکید فرماتے تھے کہ صحابہ کہتے ہیں کبھی کبھی تو ہمیں یہ خیال ہوتا تھا کہ اب یہ کہیں حصہ وراثت میں بھی آنے والا ہے کہ ترک وراثت میں حصہ دیا کرو اس اصول کو ذرا سا غور کر لیں اور پھر اس کے اندر حق سب سے زیادہ کس کے ہیں جو قریب زیادہ ہیں جتنے قریب ہیں جیسے پڑوسی بھائی شہر تو باقی بہت بڑا ہے انسان وہ بھی ہیں اپنے شہر کے لوگ ہیں لیکن جو تمہارے گھر کے پڑوس میں ان کے حق زیادہ ہیں دنیا کی ساری عورتوں کے قانونی حق برابر لیکن میرے لیے اور آپ میں سے ہر ایک کے لیے جو اپنی مائیں ہیں ان کا جو حق ہے وہ دوسری عورتوں کا نہیں ہے اپنی ذات کے اوپر میری اپنی ذات کے اوپر میری ماں کا جو حق ہے وہ باقی دوسری عورتوں کا نہیں ہے قانون میں سب برابر ہیں دنیا کے سارے انسان قانون میں برابر ہیں سارے مرد برابر ہیں لیکن میرے باپ کے جو حقوق میرے اوپر ہیں وہ دوسرے مردوں کے نہیں ہیں ایسے ہی رشتہ جتنا قریب ہوتا ہے جتنا دور ہوتا چلا جاتا ہے اتنے حقوق کم ہوتے چلے جاتے ہیں رائٹس ایک تعلق کم ہو رہا ہے یہ دوسرے کیوں کہتے ہیں آپ یہ سارے جو باقی غیر ہیں یہ رشتہ دار ہیں باقی غیر ہیں سب حضرت آدم کی اولاد ہے کہ نہیں تو ایک نسل ہو گئی لیکن وہ نسل میں دوریاں وہ دور ہو گئے نا رشتے میں تو جتنے قریب تھے ان کے حق زیادہ ہیں اور جو بہت دور ہو گئے وہاں جان پہچان بھی ختم ہو گئی تو اب جان پہچان ختم ہو جانے کے بعد پھر ان کے حقوق نہیں بچے وہ جو قریب والوں کے تھے اصل میں تو سب ایک ماں باپ سے چلے تھے تو یہ رشتہ خون کے اعتبار سے بھی ہے اور یہ جغرافیکلی بھی ہے کہ جتنا قریب ہوتے ہیں اتنے حقوق زیادہ ہیں پڑوسی کے زیادہ ہیں اس لیے کہ قریب ہے وہ اس کے حقوق بھی زیادہ ہیں اس اصول کو اور آگے پھیلا لیجئے اس اصول کو اگر آپ ایکسپینڈ کر لیں تو بات سمجھ میں آ جائے گی میرے اوپر سارے ملک کے لوگ ایک جیسے ہیں ساری دنیا کے لوگ ایک جیسے ہیں یہ ہے اخلاقی بات اور قانونی بات کہ اگر کوئی زیادتی اپنا کرے اور دوسرا جس کو ہم جانتے بھی نہیں اس کے ساتھ میں زیادتی ہو رہی ہو یا ظلم ہو رہا ہو تو ہم پھر اپنے کا ساتھ نہیں دیں گے یہ تو ہے قانون لیکن عام حالات کے اندر جو حقوق میرے اوپر جیسے ضرورت مند ہیں غریب ہیں تو ضرورت مندوں میں غریبوں میں میرے اوپر حق یہ زیادہ ہے کہ جو میرے قریب ہیں پہلے ان کی ضرورتیں پوری کروں میں بجائے اس کے کہ دوسری جگہوں کی پہ جانے کے بعد چیریٹی شروع کر دوں ان کے حق زیادہ ہیں پڑوسی کے پڑوسی بھوکا سو گیا تو ایمان جاتا رہا کسی اور جگہ کوئی بھوکا سویا تو آپ کا ایمان نہیں گیا تو جو قریب ہے چاہے وہ جغرافی کے لیے قریب ہو اور چاہے وہ خون کے رشتے سے قریب ہو پڑوسی کے حقوق جغرافیکلی جو قریب ہے اس کے آپ کے اوپر میرے اوپر میرے پڑوسیوں کے جو حق ہیں وہ باقی رامپور کے لوگوں کے میرے اور شہر کے لوگوں کے اتنے حق نہیں ہیں میرے اوپر اس کو ہم اور آگے لے کر چلے میرے شہر کے جتنے میرے اوپر حق ہیں اتنے ہمارے صوبے کے سارے لوگوں کے اتنے حقوق نہیں میرے اوپر رائٹس جتنے میرے صوبے کے لوگوں کے میرے اوپر حق ہیں اتنے باقی ملک کے لوگوں کے اتنا حق نہیں ہے میرے اوپر اور ایسے ہی میرے اوپر جو حقوق ہیں یا وہ جو ذمہ داریاں ہیں ان کے لیے بھی وہ جو اپنے ملک کے لوگوں کے لیے ہے وہ اتنا دوسرے ملکوں کے لوگوں کے لیے نہیں ہے جتنی ذمہ داری تو یہ تو ہم اسلام کے اصول کو ایکسپینڈ کرتے چلے جائیں تو یہ آئے گا کہ پہلے میرا ملک اس میں بھی پہلے وہ جگہ جہاں چھوٹی سی میرا محلہ میرا پڑوس اب اسے ہم آگے بڑھاتے چلے جائیں تو یہ بنیادی اصول ہے اسلام کا بہت فطری ہے یہ نیچر میں ہے یہ تو جب تک اس کا خیال نہیں رکھیں گے اس اصول کا خیال نہیں رکھیں گے تو اس سے جب ہم نیچر سے ہٹتے ہیں تو نقصان ہوتے ہیں یعنی دعوت کے اندر وہ چیزیں نہیں آئیں جو غیر فطری ہیں دین پہنچانے کے لیے وہ چیزیں نہیں آئیں جو غیر فطری ہیں ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ یہاں سینٹ میریز اسکول کے اندر ان کے یہ کہلاتا ہے عیسائیوں کے یہاں ڈائیوسس ہوتی ہے اسے ڈائیوسس کہتے ہیں بہت سے ضلعوں کا ملا کر جیسے یو پی میں 8 ڈائیوسس ہیں 8 زون میں جیسے بانٹ دیا گیا ہو اس میں
یہ جو ہے یہ میرٹھ ڈائسس میں آتا ہے رامپور، ان آٹھ ضلعوں میں سے اس کا سینٹر میرٹھ ہے اور رامپور بھی آتا ہے آٹھ ضلعوں میں سے. تو اس میں ہر ڈائسس کے لوگ لڑکوں کو یہ چھٹیوں میں ان کے لیے ایک مہینے کا کچھ تربیتی کورس رکھتے ہیں اپنے چھٹیوں میں. ایک بار ایسا ہوا کہ یہاں رامپور میں ہوا سینٹ میریز کے اندر، تو ان آٹھ ضلعوں کے لڑکے لڑکیاں جو ہیں وہ ہائی اسکول اور انٹر کے لیول کے وہ سب ایک مہینے کے لیے ایک ساتھ رہتے ہیں، اور پھر ان کو روزانہ ان کے لیکچر اور کلاسیں اور طرح طرح کی ایکٹیویٹیز چلتی ہیں جن کو وہ ذرا عیسائیت میں پکا کرتے ہیں. تو میرے علم میں آیا کہ یہاں پہ اس بار رامپور میں ہونے والا ہے، تو یہاں جو کیتھولک چرچ کے پادری تھا ان سے اچھے تعلقات تھے، تو میں نے ان سے کہا کہ پادری صاحب وہ مجھے یہ معلوم ہوا کہ اس بار آپ کا رامپور ڈائسس کے اندر ہو رہا ہے، وہ کیا جو، تو انہوں نے کہا ہاں جی یہاں پر ہوگا آپ کی. تو میں نے کہا آپ 30 دن تک بچوں کو اچھا عیسائی بننا سکھائیں گے؟ تو انہوں نے کہا ہاں. میں نے کہا ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ 29 دن دیں اپنی ٹریننگ اور ایک دن انہیں کچھ دوسرے دھرموں کے بارے میں بھی بتائیں، ان کی کچھ معلومات تو ہونی چاہیے نا. تو میں نے کہا دوسرے دھرموں کے بارے میں بتائیں، کچھ اس کی کچھ معلومات ہونی چاہیے. تو بہت خوش ہوئے، کہنے لگے یہ تو بڑی اچھی بات ہو جائے گی، لیکن ہمارے سب سے تعلقات ہیں نہیں، اس کا انتظام آپ کر دیجئے. تو میں نے کہا میں کر دیتا ہوں. تو وہ ایک ڈیٹ انہوں نے بتا دی، اس میں یہ تھا کہ ایک ہندو مذہب کے ایک اچھے جاننے والے، ان سے میں نے کہا تھا کہ لیکچر دے دیں، وہ لیکچرز جو تھے وہ شاید 40-40 منٹ کے تھے. پھر ایک لیکچر جو ہے وہ جین مت کا رکھوا دیا، ایک بدھ مت کا رکھوا دیا، ایسی ایک سکھ مت کا رکھوا دیا، اور اسلام پر ہم نے رکھا اپنا کہ اسلام کے بارے میں بتاؤں گا. چونکہ ایسا ہوتا تھا کہ میں نے ہی ارینج کیا تھا، تو اس لیے باقی لوگ تو اپنا لیکچر دے کے چلے جاتے تھے، میں سب میں بیٹھتا تھا، میری وجہ سے آتے تھے وہ، تو میں سب میں موجود رہتا تھا. اس ایک گھنٹے کے لیکچر کے بعد پھر ٹائم ان کو دیا جاتا تھا کوشچن آنسرس کا، 40 منٹ کا لیکچر ٹوٹل ایک گھنٹے کا پیریڈ تھا، 20 منٹ پھر سوال جواب کے دیے جاتے تھے. تو اکا دکا بچے سوال کرتے تھے، لوگ جواب دیتے تھے. لاسٹ ہمارا تھا آخری، اس کے اندر اس دن وہ پورا دن انہوں نے رکھا تھا اس کا ایک، تو اس میں وہ 40 منٹ ہم نے اپنی بات کہی. اس دن ایسا ہوا کہ میں تو ہم دیکھ رہے تھے سب، اس لیے کہ سب سارے لیکچرز میں دیکھا تھا بچوں کو، وہ تو ان کے پاس نوٹ بک اور پین تھے، تو جو میں بتا رہا تھا اس کو وہ بہت زیادہ لکھ رہے تھے، اس سے پہلے کبھی انہوں نے اتنا نہیں لکھا تھا. ان کو شروع سے ہی انٹرسٹنگ لگی کچھ بات، یا اچھی لگ رہی تھی کچھ جو کچھ بھی میں بتا رہا تھا، تو وہ سب بہت ہی زیادہ برسکلی اور بڑی تیزی کے ساتھ میں لکھ رہے تھے، جیسے بڑی دلچسپی کے ساتھ میں نوٹ لے رہے ہوں. اس کے بعد وہ جب 40 منٹ میں ختم ہوا، تو میں نے کہا بھائی اصل میں تو میں اور کچھ رکھتا باتیں، اور ظاہر ہے کہ اور لوگوں نے بھی رکھی تو بڑا بریف میں رکھی، وہ بھی کچھ اور رکھتے، لیکن ظاہر ہے کہ سمے اتنا تھا یا وقت اتنا تھا، تو مجبوری ہے. آپ لوگوں کے لیے، بچوں کے لیے ایک بریف انٹروڈکشن ہو گیا. تو وہ بچے جو ہیں وہ شور مچانے لگے کہ نہیں ٹائم بڑھا دیجئے، ٹائم بڑھا دیجئے. وہ پادری صاحب کو کچھ یا تو اچھا نہیں لگا ہو، یا اچھا نہیں لگنے کے علاوہ ان کا روٹین ڈسٹرب ہو رہا ہو جو انہوں نے رکھا تھا اپنا، کہ آگے کیا کیا اور ایکٹیویٹیز ہونی تھی. تو انہوں نے کہا کہ بھائی بتایا کہ بڑھانا جو ہے وہ ممکن نہیں ہے، پاسبل نہیں، اس لیے کہ آگے یہ ہے اور یہ ہے فلاں، یہ چیزیں اور ہیں، یہ اتنا ہی وقت تھا اور یہ بھی اس سال رکھا ہے اور کبھی اور نہیں ہوتا تھا. تو وہ نہیں مانے، انہوں نے شور مچایا کہ نہیں ٹائم بڑھائیے، ہم ابھی اور سننا چاہتے. تو آخر پھر انہوں نے مجبوراً پھر بڑھایا ٹائم، کہ اور وقت لے لیجیے، آدھا گھنٹہ اور لے لیجیے آپ. تو اچھا پہلے تو انہوں نے رکھا کہ شاید 15 منٹ کہا کہ اور لے لیں، تو بچوں نے کہا آدھا گھنٹہ، تو ان کا اچھا آدھا گھنٹہ اور لے لیجیے. تو وہ ہم نے پھر آدھا گھنٹہ اور لیا. اس کے بعد وہ کوشچن آنسر شروع ہوئے. تو اس سے پہلے اور مذاہب پھر انہوں نے اکا دکا کوئی کوشچنس کرتے، اس میں بہت سوال آئے، یعنی واقعی جب دلچسپی دلی تھی تو سوال بھی بہت تھے، سوالوں کو میں جواب دیتا رہا. اتنی میں نے بیک گراؤنڈ بتائی آپ کو. اس کے بعد یہ اس کے لیے بتائی کہ ایک سوال اس میں آیا کہ جب انڈیا پاکستان کا میچ ہوتا ہے تو مسلمان پاکستان کی طرف سے تالیاں کیوں بجاتے ہیں؟ میں نے کہا کہ بھائی کیوں بجاتے ہیں، یہ تو اس کا جواب تو میں نہیں دے سکتا، جو لوگ کرتے ہیں ان کی طرف سے میں جواب نہیں دے سکتا، لیکن میرے ہاتھ میں کوئی پاور نہیں، کوئی طاقت نہیں. اگر میرے بس میں ہو اور پاور میرے ہاتھ میں ہو، تو ان سب کو میں کہوں گا کہ جس کے وفادار ہو، جس سے محبت کرتے ہو، وہی جاؤ، یہاں سے نکال دوں گا،
فوراً ایٹ رینڈم بے ساختہ ایسا ہوا کہ کلیپنگ اسٹارٹ ہو گئی، تالیاں سب نے بجانی شروع کر دی. کسی جواب پر کبھی کوئی تالی نہیں بجی تھی، تو جواب ہوتے تھے اسے نوٹ کرتے تھے، جواب سنتے ہی ایک رینڈملی ایک تالیاں شروع ہو گئی اور تالیاں سب نے بجانی شروع کر دی. یہ عیسائی تھے، میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں، یہ تو ہندو بھی نہیں تھے. عیسائیوں کو یہ بات محسوس ہوتی تھی یا ہوتی ہے بچوں کو کہ مسلمان یہ کرتے وہ غلط کرتے، اس کا احساس مسلمانوں کو نہیں ہے. اور یہ جواب جب میں نے دیا تو اس جواب کے اوپر بے ساختہ انہوں نے تعریف یا خوشی جو ان کو ہوئی تعریف کہ یہ ہے بالکل معقول بات، ایسا ہی ہونا چاہیے، اور کلیپنگ ہوئی جو بالکل باقی اور جوابوں سے وہ مطمئن تھے، کسی پہ تالیاں نہیں بجتی تھی، اس پر انہوں نے تالیاں بجانی شروع کی. کتنا ہم دور کر رہے ہیں. میں ایک اور سناتا ہوں واقعہ، دیوبند میں ایسا ہوا ایک مرد، یہ بھی پرانی بات ہے کہ وہ انور جمال ہیں، انہوں نے مجھے اطلاع دی کہ یہاں پہلے میں جاتا تھا بہت، تقریباً ہر مہینے جاتا تھا، یہ 25-30 سال پہلے، تو کہ یہاں پر ایک جینی ایک لڑکا ہے، سب سمجھ لیا اس نے، بہت کچھ سمجھ لیا اسلام کے بارے میں، لیکن کچھ رکاوٹیں ہیں، تو ایسا کیجئے کہ وہ بس وہ اسے پھر فنیشنگ ٹچ شاید دینا ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا میرے، آپ بات کر لیجئے. تو میں نے کہا اس بار آؤں گا تو ٹائم رکھ لینا. انہوں نے سنجیو نام تھا جب مجھے جتنا یاد ہے، تو انہوں نے پھر ٹائم اس کا رکھا اور پھر اس کے ساتھ میں ایک ملاقات رہی. اس نے بہت سے سوال کیے، میں سوالوں کے جواب دیتا رہا، آخرت پہ کئی کیے میں جواب دیتا رہا. مجھے یہ لگ رہا تھا کہ جواب میں دے رہا ہوں اور اس کے اوپر کراس کوشچن کرنے کی کوئی گنجائش نہیں کہ وہ نقطہ بھی لگا دے، جواب پورا ہو گیا اس پر وہ واپس، کوئی دلیل اس کے پاس نہیں بچ رہی ہے، جواب پورے ہوتے چلے جا رہے ہیں، لیکن چہرے سے لگ رہا تھا کہ جیسے تشفی نہیں ہو رہی، اطمینان نہیں ہو رہا. بہرحال میں جواب دیتا رہا، اس کے بعد دلیلیں پوری ہو رہی تھیں ورنہ وہ کاٹ کرتے اس کی. ایک فرینک گفتگو ہو رہی تھی، وہ لڑکا جو تھا شاید انٹرمیڈیٹ انٹر کا طالب علم تھا، وہ بہت دیر کے بعد شاید کوئی پون گھنٹے کے بعد پھر اس نے یہ سوال کیا، یہی سوال جو انہوں نے عیسائی لڑکوں نے کیا کہ مسلمان پاکستان کا پکش کیوں لیتے. اس کو بھی میں نے یہ جواب دیا جو یہاں پر دیا تھا سینٹ میریز کے بچوں. آپ یقین مانیے ایسا ہوا کہ جیسے چہرہ اس کا کھل گیا اور سارا بوجھ اتر گیا، اور ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے وہ فضول کے سوال کر رہا تھا اتنی دیر سے، اور یہ کرنے کی ہمت نہیں پڑ رہی تھی جو اس نے پون گھنٹے کے بعد یہ سوال کیا. اصل سوال ہی اس کا شاید یہی رہا ہو، پتہ نہیں، یا باقی سوالوں کے جواب سے مطمئن ہونے میں یہ رکاوٹ آ رہی تھی کچھ، اور وہ رکاوٹ ایک دم سے دور ہو گئی. ان کو جو احساس ہو یہاں پر ان لوگوں کے ساتھ میں بھی تعلقات کے اندر جو سنگھ پریوار کے ہیں یا آر ایس ایس کے ہیں، وہاں بہت لوگ ہیں جنہوں نے بہت کھل کر آپس میں ہمارے میرے سلسلے میں باتیں ہوتی ہیں تو وہ حمایت کرتے ہیں، کہتے ہیں نہیں ہمیں پوجا پدھتی سے مطلب نہیں، لیکن یہ اس کے دیش بھکتی والے ہیں، یہ دیش کے وفادار ہیں، ہمیں بس یہی چاہیے. تو اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، ہمیں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے نا، ہم اسے دوسروں کو سمجھائیں اور دوسروں کو بتائیں کہ وہ اپنے رویے کو تبدیل کریں اور بدلیں، اور اس کے بغیر بڑی رکاوٹیں آتی ہیں. اس موضوع کے اوپر میں نے ذرا کچھ تفصیل سے خالی اتنے سے ایک پوائنٹ کے اوپر بہت سی باتیں لے لیں، اس لیے کہ بہت سینسیٹیو تھا، اور کچھ چیزیں جو ہیں وہ کچھ شاید اس کے اندر دلیلیں نہیں آ گئیں، اس کے ساتھ میں پرانی ریپیٹ ہو گئیں، اور اگر اور بھی ٹاپک آتے تو اس میں بھی اور تھیں دلیلیں، لیکن ضرورت نہیں، دلیلیں تو ہر ٹاپک کے اوپر بہت ہیں، ہر جگہ تھوڑی تھوڑی سی میں دے رہا تھا. اور پھر اب بس آخری جو کچھ رہ گیا بس مختصر سی کچھ چیزیں جنہیں آپ شاید محسوس کرتے بھی ہیں اور جانتے بھی ہیں، اس کے اندر کسی طرح کی وضاحت کی ضرورت نہیں ہے. اگر اس لسٹ کو آپ دیکھیں تو کہ عفو درگزر ہے، قرآن نے کتنی ان کے برداشت ہے، ان کے ساتھ میں محبت کا تعلق ہے اور نرمی سے گفتگو ہے، تعلق ماللہ ہے، یعنی سب چیزوں کے ساتھ میں اسے آخر میں رکھا. بالکل میں نے سب سے آخر میں جو ہمارے اصول ہیں اس کے اندر کہ اللہ سے تعلق، تو پھر اللہ سے تعلق وہ رکھا آخر میں، لیکن امپورٹنس میں آخری نہیں ہے، اہمیت میں آخری نہیں ہے، یہ تو ان سب چیزوں کے بعد اینڈ میں لے آیا کہ اس کے بغیر تو بات پوری نہیں ہوتی. تو وہ باقی چیزوں کی میرے خیال سے پھر تفصیل کی ضرورت نہیں ہے
کہ میں بتاؤں آپ کو, آپ کے کامن سینس ہے, آپ کو خود سے بھی سمجھ میں آ جاتی ہے, یاد نہیں دلائی جائیں بتائی نہیں جائیں تب بھی آپ ان چیزوں کا خیال رکھیں گے. جن چیزوں کے اوپر کچھ تفصیل بتانے کی ضرورت تھی کہ سرہن علیک کی تشریح کے اندر, کے ان کے اندر انسیت پیدا ہو, پھر تمہاری دعوت پر آئیں گے, پھر تمہارے بلانے کے اوپر وہ آئیں گے. یہ ہے قوم, جیسے قومیں بدلتی ہیں. تو یہ اس کی تشریح پوری ہوئی اور انشاءاللہ زندگی رہی آئندہ تو پھر ہم آیت نمبر 261 سے شروع کریں گے. سبحان ربک رب العزت.